बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम सहाफ़ी हज़रात, मोहतरम मीडिया नुमाइंदगान, मोहतरम रिपोर्टर हज़रात और कैमरामैन और स्टेज पर मौजूद इस्लामी जमीयत तलबा के ज़िम्मेदारान, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप तमाम मीडिया नुमाइंदगान का और तमाम मीडिया की टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस्लामी जमीयत तलबा की दावत पर आप यहाँ जमा हुए और हम आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कर रहे हैं। इस्लामी जमीयत तलबा ने आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस गज़ा की मौजूदा सूरत हाल और इस्लामी जमीयत तलबा का लाहा अमल के हवाले से मुनक़िद की है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस वक्त अमेरिका के तालीमी इदारों के अंदर गज़ा के हवाले से एक भरपूर एहतजाजी मुहिम चल रही है। कैलिफोर्निया, येल, न्यूयॉर्क, कोलंबिया और अलगर्ज अमेरिका की तमाम बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर तलबा ने जस्टिस फ़ॉर गज़ा के उन्वान से और गज़ा के मज़लूमीन के हक़ में एक भरपूर एहतजाजी मुहिम का आगाज़ किया है। और ये मुहिम, इसका दायरा कार चंद यूनिवर्सिटीज़ से शुरू होकर अमेरिका की तमाम बड़ी यूनिवर्सिटीज़ और इसके साथ साथ दुनिया के दीगर ममालिक तक भी इसका दायरा कार फैल चुका है। फ़्रांस, इटली, बरतानिया और दीगर ममालिक में भी तलबा इस तहरीक का हिस्सा बन चुके हैं। आप सबको मालूम है कि इस वक्त 500 से ज़्यादा तलबा को, टीचर्स को और स्टाफ मेंबर्स को इन यूनिवर्सिटीज़ से गिरफ़्तार किया जा चुका है। और उन तलबा का बुनियादी मुतालबा यही है कि इसराइली ममालिक के साथ और इसराइल के दोस्त ममालिक के साथ माशी बाइकॉट किया जाए। वो तलबा डाइवेस्टमेंट का मुतालबा कर रहे हैं, यानी अपनी यूनिवर्सिटी से मुतालबा कर रहे हैं कि उन्होंने अमरीकी और इसराइली कंपनियों ने जो आपस में मुआहदे कर रखे हैं और इसराइल के साथ, इसराइली कंपनियों के साथ जो यूनिवर्सिटीज़ ने मुआहदे कर रखे हैं, उन मुआहदों को, उन माशी मुआहदों को ख़त्म किया जाए। और यूनिवर्सिटीज़ ने अपनी जो इन्वेस्टमेंट इसराइली कंपनियों के साथ कर रखी है, असलहा बनाने वाली कंपनियों के साथ कर रखी है, उन इसराइली कंपनियों के साथ इस इन्वेस्टमेंट को ख़त्म किया जाए और इस इन्वेस्टमेंट को वापस लिया जाए। उनका ये मुतालबा है कि वो तमाम कंपनीज़ के जो गज़ा की इस जंग से मुनाफा कमा रही हैं, उन तमाम कंपनीज़ से अपने मुआहदों को ख़त्म किया जाए। और तलबा का ये मुतालबा है कि अमेरिका के अंदर जितनी भी फ़लस्तीन की नुमाइंदा तंजीमें हैं, उन पर से पाबंदी को उठाया जाए। मोहतरम मीडिया नुमाइंदगान, आपके सामने गज़ा की मौजूदा सूरत हाल भी बिल्कुल वाज़ेह है। इस वक्त 34,000 के करीब लोग गज़ा में और फ़लस्तीन में शहीद हो चुके हैं, जिनमें 13,800 बच्चे हैं। इस वक्त तकरीबन 70,000 के करीब लोग वहाँ पर ज़ख्मी हैं और जिनमें बड़ी तादाद में बच्चे, बूढ़े और औरतें शामिल हैं। इस वक्त तक गज़ा में और फ़लस्तीन में यौमिया औसतन 180 अफराद शहीद कर दिए जा रहे हैं और तकरीबन 400 अफराद रोज़ाना की बुनियाद पर औसतन ज़ख्मी हो रहे हैं। 84% हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है और तकरीबन 80% के तालीमी इदारे वो मस्मार किए जा चुके हैं। इस वक्त तकरीबन 6,45,000 तलबा ऐसे हैं कि जो स्कूल जाने की उम्र में हैं और वो स्कूल नहीं जा पा रहे हैं। इस वक्त गज़ा के अंदर 170 के करीब अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदगान को भी कत्ल किया जा चुका है और इस वक्त फ़लस्तीन में 140 के करीब मीडिया नुमाइंदगान को भी कत्ल किया जा चुका है। वॉर क्राइम्स की एक लंबी फहरिस्त है कि जो फ़लस्तीन और गज़ा के अंदर हमें मिल जाएगी। बेसिक ह्यूमन राइट्स की जो पामाली की जा रही है, बुनियादी इंसानी हकूक़ को जो पामाल किया जा रहा है, शायद इसकी मिसाल पिछले 100 सालों में हमें जंग अज़ीम अव्वल और जंग अज़ीम दोम के बाद नज़र नहीं आती है। 32 लाख के करीब की आबादी, जिसके अंदर 23 लाख के करीब की आबादी कि जो मैसूर की जा चुकी है और उस 23 लाख के आबादी के शहर गज़ा में से 19 लाख ऐसे अफराद हैं कि जो बेघर किए जा चुके हैं। 80% घरों को मस्मार किया जा चुका है और लोग बेघर हैं, खुराक की किल्लत है
اور لوگوں کے لیے ہیلتھ کا، خوراک کا، تعلیم کا کوئی انتظام بھی باقی نہیں بچا ہے۔ غزہ کی اور فلسطین کی یہ صورتحال ہے کہ جس سے پچھلے کئی مہینوں سے فلسطین اور غزہ کے لوگ متاثر ہو رہے ہیں، اور ایک یوں کہیے کہ بہت بڑی جیل کے اندر غزہ کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ محترم میڈیا نمائندگان، اسلامی جمعیت طلبہ اس ساری صورتحال سے باخبر ہے اور اس ساری صورتحال پر اپنا ایک واضح موقف رکھتی ہے۔ گزشتہ سال 7 اکتوبر سے جب یہ معاملہ شروع ہوا تو اسلامی جمعیت طلبہ نے ملک کے طول عرض میں فلسطین کی حمایت میں، فلسطینیوں کی حمایت میں بھرپور مہم کا آغاز کیا۔ تعلیمی اداروں کے اندر اویئرنیس کیمپین چلائی گئی، انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، اور کراچی میں منعقد ہونے والی 3 روزہ انٹرنیشنل کانفرنس کے اندر 18 ممالک کے نمائندگان اور وفود نے شرکت کی اور فلسطینی عوام سے اور فلسطینی کاز سے اظہار یکجہتی کی۔ اسلامی جمعیت طلبہ نے ملک کے طول و عرض کے اندر طلبہ کو اسرائیلی مصنوعات سے بائیکاٹ پر آمادہ اور تیار کیا۔ اسلامی جمعیت طلبہ نے فلسطینی کاز کو طلبہ کے سامنے اجاگر کیا۔ ابھی بھی اسلامی جمعیت طلبہ جسٹس فار غزہ کیمپین کو اناؤنس کرنے جا رہی ہے۔ اس مہم میں ہم بڑے پیمانے پر طلبہ کو موبلائز کریں گے، طلبہ کو موٹیویٹ کریں گے اور طلبہ کو فلسطینی کاز کے ساتھ اٹیچ کریں گے۔ اسلامی جمعیت طلبہ کی اس جسٹس فار غزہ کیمپین میں ہم ملک کے طول و عرض میں تمام تعلیمی اداروں کے اندر بڑے پیمانے پر احتجاج کریں گے، ریلیز کا انعقاد کریں گے، مارچز کا انعقاد کریں گے، اور اسلامی جمعیت طلبہ کے پلیٹ فارم سے ہم سیمینارز کا، کانفرنسز کا اور نیشنل ڈائیلاگ کا انعقاد بھی کریں گے۔ اور اس مہم کے ایک تیسرے فیز کے اندر اسلامی جمعیت طلبہ تعلیمی اداروں کے اندر علامتی غزہ بستیاں بسائے گی کہ جس کے اندر ہم انکیمپمنٹ کریں گے اور تعلیمی اداروں کے اندر اس کیلیفورنیا یونیورسٹی، ییل یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف نیو یارک کے طلبہ کے اس احتجاجی مہم کے رنگ کے اندر ہم بھی پاکستان کے تعلیمی اداروں کے اندر اس علامتی خیمہ بستی کو بسائیں گے کہ جو غزہ سے اظہار یکجہتی کے لیے بسائی جائے گی۔ اسلامی جمعیت طلبہ کی اس مہم کا عنوان، اس مہم کا سلوگن وی آر ون ہے، اور اس کا مطلب یہی ہے کہ کراچی سے لے کر کیلیفورنیا تک، اسلام آباد اور پشاور سے لے کر نیو یارک تک تمام طلبہ ظلم کے خلاف، بربریت کے خلاف، جبر کے خلاف اور وحشت اور فسطائیت کے خلاف ایک ہیں، اور ہم اپنی آواز کو بلند کرتے ہیں اور ہم پوری دنیا کو فلسطینی کاز کی جانب متوجہ کر رہے ہیں۔ اسلامی جمعیت طلبہ اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتی ہے کہ فوری طور پر یہ جنگ بندی کروائی جائے، فوری طور پر غزہ کے محاصرے کو ختم کیا جائے۔ ہم اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے، وار کرائمز کی انویسٹیگیشن کی جائے اور مجرموں کو سزا دی جائے، اور فلسطین صرف فلسطینیوں کا ہے، اس لیے اس کا حل ایک آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست ہے، اس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ ہم OIC سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اسرائیلی مظالم کی مذمت کی جائے، فلسطین کی کاز کے ساتھ سٹینڈ کیا جائے، اسرائیل سے معاشی بائیکاٹ کیا جائے اور فلسطین کے رائٹ آف سیلف ڈیفنس کے ساتھ کھڑا ہوا جائے۔ ہم مسلم ممالک سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اسرائیل سے سفارتی تعلقات کو منقطع کیا جائے، اس سے معاشی معاہدوں کو ختم کیا جائے اور اسرائیل پر معاشی پابندیاں لگائی جائیں۔ انسانی بنیادوں پر فلسطینی عوام کو امداد فراہم کی جائے، جسٹس اینڈ پیس کا مطالبہ عالمی فورم پر اٹھایا جائے اور اسرائیل کو تسلیم کرنے سے اجتناب کیا جائے۔ ہم طلبہ، پاکستانی طلبہ اپنی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اسرائیلی جارحیت کا بھرپور اس کی مذمت کی جائے، عالمی سطح پر مسئلہ فلسطین کو اجاگر کیا جائے، آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کے مطالبے کے ساتھ کھڑا ہوا جائے، فوری طور پر ہیومینیٹیرین بیسس پر امداد فراہم کی جائے، عالمی سطح پر فلسطینی کاز کی نمائندگی کی جائے، اور ہم حکومت وقت کو یہ بھی باور کروانا چاہتے ہیں کہ ہم طلبہ کسی بھی 2 ریاستی حل کو کسی صورت بھی قبول نہیں کریں گے۔
حکومت کی جانب سے گزشتہ کچھ عرصے سے فلسطین کے حوالے سے ایک دو ریاستی حل کا تصور بھی پیش کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے غیور اور جرری طلبہ حکومت کے اس دو ریاستی حل کے تصور کو مسترد کرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فلسطین صرف فلسطینیوں کا ہے اور اس کا ایک ہی واحد حل ہے کہ ایک آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کو قیام کیا جائے۔